دیکھیں یہ ون آف دا بگیسٹ ہائیسٹ کی ریزورٹس ہے ان دا ورلڈ. آف کورس سب سے بڑی پرابلم جو ہے یہاں پہ انفراسٹرکچر کی ہے. تو پہلے تو ہمیں ساری اس کو بلڈ نہیں کرنا ہے, وی نیڈ ٹو آلسو بلڈ دا روڈس تاکہ لوگ آ سکیں. ہمارے پاس صرف مری ہے یا اس طرح کی چیزیں ہیں نا, اور وہ سیچوریٹڈ ہو گئی ہیں. تو یہ بہت زیادہ خوبصورت ہے, اور جو بھی یہاں پہ لوگ آئیں گے سیاح, آئی تھنک دے وڈ لو اٹ. اٹس اے ویری گڈ ایفرٹ اینڈ اٹ از گوئنگ ٹو پٹ اس ان دا لینڈسکیپ, آئی مین ان دا گلوبل لینڈسکیپ, بیکاز اسکیئنگ از اے تھنگ دیٹ ناٹ جسٹ پاکستانیز وڈ ڈو, اٹ از سم تھنگ وچ ایون فارنرز وڈ لو ٹو ڈو, اینڈ دے ڈو لو ڈوئنگ دیٹ. اینڈ وی کین بی لائک اے لوکل سوئٹزرلینڈ اف وی انویسٹ ان دس اپرچونیٹی. بہت زیادہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چیئر لفٹ کی وجہ سے کتنا رش ہے, اور ابھی تو سیزن ختم بلکہ ہو رہا ہے. جب سیزن تھا تو بہت زیادہ رش تھا, تو جب ہوٹل کمپلیٹ ہو جائے گا اور زیادہ رش ہوگا, اور بہت زیادہ انٹرنیشنل بھی بہت زیادہ لوگ آئیں گے یہاں.